اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین اکرام، انسانی تاریخ کی تمام ثقافتوں میں اور خاص طور پر خام معاشروں میں انسانوں نے مختلف عقیدے بنا رکھے ہیں۔ کبھی کووں کی کائیں کائیں کو مہمانوں کی آمد کا نقارہ سمجھا جاتا ہے، تو کبھی شام کو مرغ کے آزان دینے کو منحوس خیال کیا جاتا ہے۔ کہیں بلی راستہ کاٹ جائے تو راستہ ہی بدل لیا جاتا ہے، تو کہیں گھوڑے کی نال گھر میں خوش قسمتی لاتی ہے۔ اگر آپ چارپائی پر بیٹھ کر پاؤں ہلائیں تو گناہگار، اگر آپ خالی کینچی چلائیں تو گناہگار، یہاں تک کہ آئینہ ٹوٹنے اور شام کو جھاڑو دینے کو بھی اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ خواتین حضرت، اس طرح کی اور بھی بہت ساری علامات ہیں جو ہمارے معاشرے میں ایک عقیدہ بن چکی ہیں۔ انہی علامتوں میں سے ایک علامت الو کی ہے۔ بہت سے لوگ اپنی تمام تر ناکامیوں کا ذمہ دار اس غریب الو کو ٹھہراتے ہیں جو ان کے مکان کے پچھواڑے میں کسی درخت پر رہتا ہے یا کبھی کبھار ان کے گھر کے اوپر سے گزرتا ہے۔ لیکن ناظرین، کیا آپ نے کبھی یہ سوچنے کی کوشش کی ہے کہ واقعی ایک معصوم پرندہ ہماری زندگیوں میں اتنی بڑی تبدیلیاں لا سکتا ہے؟ اس ٹاپک پر تفصیل سے بات کرتے ہیں، لیکن پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں، یوں آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے گا۔ خواتین حضرات، الو کی نحوست کو سمجھنے سے پہلے آپ کو ایک کہانی سنانا بہت ضروری ہے۔ کہتے ہیں ایک طوطا اور طوطی کا گزر کسی ویران جنگل سے ہوا۔ ویرانی دیکھ کر طوطی نے طوطے سے پوچھا، کس قدر ویران گاؤں ہے؟ اس پر طوطے نے کہا، لگتا ہے یہاں کسی الو کا گزر ہوا ہے۔ جس وقت طوطا اور طوطی آپس میں باتیں کر رہے تھے، عین اسی وقت ایک الو بھی وہاں سے گزر رہا تھا۔ اس نے طوطے کی بات سنی اور وہاں رک کر ان سے مخاطب ہو کر بولا، تم لوگ اس گاؤں میں مسافر لگتے ہو، آج رات تم لوگ میرے مہمان بن جاؤ اور میرے ساتھ کھانا وغیرہ کھاؤ۔ الو کی محبت بھری دعوت سے طوطا اور طوطی انکار نہ کر سکے اور انہوں نے الو کی دعوت قبول کر لی۔ کھانا کھا کر جب انہوں نے رخصت ہونے کی اجازت چاہی تو الو نے طوطی کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، تم کہاں جا رہی ہو؟ طوطی پریشان ہو کر بولی، یہ کوئی پوچھنے والی بات ہے، میں اپنے خاوند کے ساتھ واپس جا رہی ہوں۔ الو یہ سن کر ہنسا اور کہنے لگا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو، تم تو میری بیوی ہو۔ اس پر طوطا طوطی الو پر جپٹ پڑے اور گرما گرمی شروع ہو گئی۔ دونوں میں جب بحث و تکرار بڑھی تو الو نے طوطے کے سامنے ایک تجویز پیش کرتے ہوئے کہا، ایسا کرتے ہیں، ہم تینوں عدالت چلتے ہیں اور اپنا مقدمہ قاضی کے سامنے پیش کرتے ہیں، قاضی جو فیصلہ کرے گا وہ ہمیں قبول ہوگا۔ الو کی تجویز معقول تھی، جس پر طوطا اور طوطی مان گئے اور تینوں قاضی کی عدالت میں پیش ہو گئے۔ قاضی کیونکہ اسی جنگل کا تھا اور وہ الو کو اچھی طرح جانتا تھا، اس لیے اس نے دلائل کی روشنی میں الو کے حق میں فیصلہ دے کر عدالت برخاست کر دی۔ طوطا حیران پریشان اس بے انصافی پر روتا ہوا چل دیا تو پیچھے سے الو نے آواز دی، بھائی اکیلے کہاں جا رہے ہو، اپنی بیوی کو تو ساتھ لے جاؤ۔ طوطے نے حیرانی سے الو کی طرف دیکھا اور بولا، اب کیوں میرے زخموں پر نمک چھڑکتے ہو؟ یہ اب میری بیوی کہاں ہے، عدالت نے تو اسے تمہاری بیوی قرار دیا ہے۔ الو طوطے کی بات سن کر نرمی سے بولا، نہیں دوست، طوطی میری نہیں بلکہ تمہاری بیوی ہے، میں تو تمہیں صرف یہ بتانا چاہتا تھا کہ بستیاں الو ویران نہیں کرتے، بستیاں تب ویران ہوتی ہیں جب ان سے انصاف اٹھ جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت ہی صاف اور واضح الفاظ میں یہ ارشاد فرما دیا تھا کہ اللہ کے حکم کے بغیر ایک شخص کی بیماری کا دوسرے کو خود بخود لگ جانے کا عقیدہ، ماہ سفر میں نحوست ہونے کا عقیدہ اور ایک مخصوص پرندے کی بدشگونی کا عقیدہ سب بے حقیقت باتیں ہیں۔ سو ناظرین، الو کا بولنا اور گھر سے گزرنا کسی نحوست کی علامت نہیں، انسان جتنی محنت کرتا ہے اسے اتنا ہی پھل ملتا ہے۔ ان بے بنیاد باتوں سے دور رہیں اور اپنے خدا پر یقین رکھیں جو کہتا ہے کہ تم میری طرف انگلی کرو میں پورا ہاتھ بڑھاؤں گا، تم میری طرف چل کر آؤ میں تمہاری طرف دوڑ کر آؤں گا۔ ناظرین اکرام، اگر آپ کو ہماری آج کی کوشش اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک پر شیئر کر دیں، اور کسی قسم کے سوال کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔